دوسرا اس حدیث کا جو ٹکڑا ہے، یہ میرے جمعہ کا آخری ٹکڑا ہے، دوسرا گناہ جس کی سزا اس دنیا میں ملتی ہے، آپ چہرہ ہلا کر میری گواہی دیں گے، ہاں مولوی صاحب ہمیں دیکھے ہیں دنیا میں، ہماری زندگی میں ہم دیکھے ہیں، رشتہ داری کو توڑنا، کون سی چیز، کون سی چیز، رشتہ داری کو توڑنا، رشتہ داری کو جو توڑتا ہے اللہ اس سے ٹوٹ جاتا ہے، اللہ کا تعلق اس کے ساتھ نہیں رہتا، اب جتنی چاہے مانگو جو چاہے کرو، اللہ کا تعلق ٹوٹ جائے زندگی میں مدد کہاں سے آئے گی میرے بھائی، بڑی چیز ہے، خاص طور سے رشتہ داریوں میں، ایک بات بخاری کی حدیث ہے، عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما اس حدیث کے راوی ہیں، پھر بھی یہ خطاب میرا نوجوانوں سے ہے انشاءاللہ تعالی، لیس الواصل بالمکافی انما الواصل، اللہ کے رسول کے الفاظ، صحیح بخاری کے الفاظ ہیں، رشتہ جوڑنے والا وہ نہیں ہے جو سامنے والا رشتہ جوڑے تو یہ بھی جوڑے، وہ رشتہ داری نہیں ہے، نہیں سمجھ میں آئی، شاید میری حدیث، میرے الفاظ جو میں نے کہے سمجھ میں نہیں آئے، ہم لوگوں نے انگریزی میں ایک محاورہ بنا کے رکھا ہے، یو ریسپیکٹ مجھے عزت ملی تو میں وہ جگہ پہ جاتا ہوں، مجھے سامنے والے رشتہ دار عزت دیے تو میں عزت دیتا ہوں، اگر مجھے رشتہ دار عزت نہیں دیے تو میں عزت نہیں دیتا، ہے نہیں، یہ ہمارا اصول ہے، نبی کا اصول یہ نہیں ہے، نبی کا وہ اصول یہ نہیں ہے، تبن لک یا محمد الہذا جماعتنا، یہ نبی سے کہا تھا ابو لہب نے، برباد ہو جائے اے محمد اس کے لیے تو نے جمع کیا، اللہ کے رسول نے جب اپنی دعوت پیش کی، نبی کو یہ جواب چچا سے ملا تھا، چچا، سگا چچا ہے وہ ابو لہب، نبی نے اسے جو جواب دیا، ٹھیک ہے تم رشتہ توڑنا چاہتے ہو توڑ لو، میں زندگی بھر پانی ڈالتا رہوں گا، اس جھاڑ کو ہرا بھرا رکھوں گا، اللہ اکبر، سامنے والا رشتہ توڑے تو جوڑنا ہے، خالہ کی بات چیت امی سے نہیں ہو رہی ہے، ہم آگے بڑھ کر خالہ کو امی سے ملائیں، یہ رشتہ داری ہے، چچا کی بات چیت ابا سے نہیں ہو رہی ہے، آگے بڑھ کر بیٹا چچا کو منائے، والد سے ملائے، یہ رشتہ داری ہے، نبی نے یہی کہا ہے، وقت ہو گیا، سیرن ہمارا بچ گیا ہے، اگر رشتہ داری میں سب سے نمبر ون اگر کوئی رشتہ داری آتی ہے وہ ماں کی رشتہ داری ہے، اور اس کے ساتھ باپ کی رشتہ داری ہے، نبی نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اس دنیا میں اگر آپ ماں باپ کے ساتھ بدسلوکی کرو گے، اللہ کی قسم تمہارے بچے تمہارے ساتھ کریں گے، ضرور کریں گے، میں تو تقریباً ہر ہفتے دیکھ رہا ہوں، آپ کب دیکھ رہے ہیں مجھے نہیں معلوم، میں تو ہر ہفتہ دیکھ رہا ہوں، اس نے اپنے والد کو ستایا ہے تو اس کے بچے، اسے اللہ ایسا ماحول بنا دے گا، زندگی اس جگہ پہ لا کے کھڑا کر دے گا، بڑے بڑے کروڑ پتی لوگ